700 rupees per carat. Yes, that. Which mine? Kaunsi mine? Sawad mine. اصفهان څنګه خپلتي باندې زیالتا خا په صحیح نه به بزته د مال د حواله کم ځل ته پیسې باندې نفر اصفهان کې څو په جنې کنه ته پیسې ته ورکی بیا یاره حسین کرانه او حسین خا بس دا خبره دی او بس دا ټول نه خره اصفهان کې بس ای جزو سره خبرې کوم دا ته وایم خبرو را دا یو چې پرته نه په 3 کیلومتر یو کیلو باندې یو رشیدین کې یو کیلو باندې ودې کیلو په بي کې دې نه کلیر وای نه نیچرل اسٹون سچی اس میں کیا لگا ہوا یہ پل ہوتا چاہے نا سو جائے گا آرام سے جس سے پوچھو چاہو کھائے گا وچ اسٹون محمد یہ رہنے کتنے کا ہے کتنا اور وہ بیروج کتنا کا ہے وہ بیروج کتنا کا ہے محمد یہ جو ہے
محمد یہ کتنا کا ہے؟ اسلام آباد ایگزیبیشن کیا پرائز ہے ان کی؟ یہ 6700 سارا ایران کا ہے ایران کا یہ دیکھنا سب پہ اس کے اسٹیمپ جی 95 سب اوریجنل اسٹیمپس ہیں یہ سب باہر کے پاکستان میں بن بھی نہیں سکتے یہاں بناتے ہیں یہ کون سی مائن کا یہ ہے کچھ پتہ نہیں بس ایران کا پتہ ہے لارڈس میں آتے ہیں جی جی سمجھ گئے بڑے جو ہیں وہ 7000 to 8000 چھوٹے جو ہیں 6000 7000 8000 یہ سیٹ جو ہے یہ 8000 صحیح اور کہ بھائی اینٹک چیزوں میں بھی گولڈ ڈائمنڈس ہمارا ہوتا ہے سارا ڈائمنڈس ڈائمنڈس ہیں گولڈ ڈائمنڈس 18 کیرٹ گولڈ اوکے ان کی کیا پرائزز ہیں رنگس دے رہے ہیں ہم لوگ بیسٹ آفر میں 25000 38 مارکیٹ پرائز ہے 8000 یہ کیا ہے یہ یہاں کے بنی ہوئی ایران کی سب پیور چاندی سب یہاں پہ ایسی میکنگ میں سمجھو یہ والی چیز نہیں نہیں کوئی چاندی ہے یہ کیسے ہے یہ جو سر 6000 7000 8000 تین ہی ہے یہ چین کے ساتھ لیپس لازولی دو منٹ آپ کے چاہیے ان کے پرائزز بتا سکتے ہیں آپ یہاں سے شروع کریں وہ مطلب بتائیں آپ جی جی اچھا اس کو کیا کہتے ہیں اچھا اور کون سی مائن مائن کون سی ہے افغانستان کی ہے کہاں کی ہے افغانستان اوکے صحیح 3000 روپئے کلو یہ کے جی پر کے جی 2000
جی کون سا اسٹون ہے؟ ٹائیگر بریسلیٹ. اوکے یہ جو ہے نا یہ 6000 روپے کلو سلیکشن کر دے گا. اوکے یہ رف جو ہے نا یہ گرام 100 روپے کا ہے. 100 روپے گرام. اوکے یہ ملتان ہے سر. کون 13000 کا لیپس لازم ہے میڈ. اچھا پیرامڈ. شکریہ. تھینک یو. یہ اسٹار صفا ہے. کیا پرائزز ہیں ان کے؟ 15 لاکھ. یہ سوات, یہ ترملین, یہ ایکوا مرین. اسلام آباد جیمس ٹاؤن ایگزیبیشن. یہ شکارٹس, یہ روٹائل کارٹس ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. بٹ کرینوں کا تعویذ تھی, بٹ کرینوں کا تعویذ تھی. نو اسپین ہے. اچھا یہ روبی کون سا ہے؟ روبی کون سا ہے؟ افریقن گلاس فلنگ. اور یہ بھی پرائزز بتا سکتے ہیں ان سب کے؟ پرائزز بتا سکتے ہیں ان سب کے لائن سے؟ کیوں کچھ کچھ کا بتا دیں. 4.5 لاکھ. یہ ڈائمنڈ ہے؟ جی ڈائمنڈ ہے. 2 کیرٹ 47 سے. اوکے اور نیچرل ہے؟ گلاس فلنگ کا نہیں ہے. نان ایڈیڈ مطلب نان ایڈیڈ نان ٹریٹڈ ہے. سرٹیفکیٹ وغیرہ کچھ بھی نہیں. کون سا ہے اس کا ہے؟ کون سی لیب کا ہے؟ پاکستانی ہے یا جی آئی اے وغیرہ کا ہے؟ پاکستانی ہے. یوٹیوب پہ دیکھنا اپنے آپ کو. آئیے بھی آپ یہاں پر آئیں, ان سے شاپنگ کریں. نمبر ان کا شو نہیں ہو رہا, میں ڈال دوں گا ڈسکرپشن میں. باقی السلام علیکم.
Ya lo sé, no, no, no.